اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير معين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. استمناء کے حوالے سے ایک آخری مسئلہ وہ یہ ہے کہ اگر منی نکل جائے انسان سے بے اختیار تو اس سے روزہ باطل نہیں ہوتا، لیکن اب سوال یہ ہے کہ جب منی نکل آئی تو اس کی جو مجرا میں اگر منی باقی ہے اور انسان کو یہ معلوم ہے کہ اگر میں پیشاب کروں گا تو منی دوبارہ نکل آئے گی، یعنی منی باہر آ جائے گی، تو آیا اس کا پیشاب کرنا صحیح ہوگا یا نہیں ہوگا؟ کیونکہ معلوم ہے کہ مجرا میں منی باقی اور پیشاب کرنے سے منی نکل آئے گی، تو یہ شاید کسی کو شبہ ہو سکتا ہے کہ جب منی نکل آئے گی تو گویا کہ ہم نے جان بوجھ کے منی نکالی، تو آیا یہ پیشاب کرنا صحیح ہوگا یا صحیح نہیں ہوگا؟ تو فرماتے ہیں کہ اگر مجرا میں منی باقی ہے اور پیشاب کرے اور اس کو یقین ہے کہ پیشاب سے باہر نکل آئے گی تو منی نکلنے کے بعد پیشاب کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور اگر منی نکل بھی آئے تو وہ اس سے روزہ باطل نہیں ہوتا، روزہ نہیں ٹوٹتا. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.